سی مردہ آباد، ہماری بجلی بحال کرو، سی جی ایم ہوش میں آؤ، آج ہمارا ترنا ہے، جینا ہے یا مرنا ہے۔ پورے چناب بیلٹ میں پچھلے 18 دنوں سے بجلی نہیں ہے، پورے شہر کو دو دو یا ایک ایک گھنٹہ بجلی دی جاتی ہے، لیکن جہاں وارڈ نمبر 12 کا تعلق ہے، یہاں جنرل مینیجر این ایچ پی سی سے جو ہماری بات ہوئی تو دو دن ہمیں انہوں نے ایک ایک دو دو گھنٹہ بجلی دے دی، لیکن اس کے بعد کیٹاگوریکلی انہوں نے راتوں رات ہماری بجلی کٹ کر دی۔ پچھلے دو دن سے ہمارے پاس بجلی نہیں ہے، جس کے نتیجے میں ہم لوگ یہاں پہ این ایچ پی سی مینجمنٹ کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ ہماری بجلی ان کو وہ ریسٹور کرنی پڑے گی، اور یہ تانا شاہی ہے جنرل مینیجر این ایچ پی سی کی طرف سے جو رکنے کا نام نہیں لیتی ہے۔ ہم ڈرانے اور دھمکانے میں وشواس نہیں کرتے ہیں، لیکن ہاں ہم چیتاونی دیتے ہیں، ہم این ایچ پی سی مینجمنٹ کو چیتاونی دیتے ہیں، ہم ضلع انتظامیہ کو بھی چیتاونی دیتے ہیں، اگر انہوں نے سیتلا ویوہار وارڈ نمبر 12 کے خلاف بند نہیں کیا تو ہم آنے والے دنوں کے اندر ایک بہت بڑا احتجاج یہاں پہ کریں گے۔ دو آواز دو، این ایچ پی سی واپس جاؤ، ہماری مانگیں پوری کرو۔ وہاں سے پاور جاتی ہے وہ ٹاور ہار ہمیشہ ٹھیک رہتے ہیں، جو وہاں سے لائٹ آتی ہے وہ ٹاور ہار ہمیشہ گرتے ہیں، اس میں جو سکیم ہے اس کو باہر نکالا جائے، اور ہماری جو زمینیں گئی ہے 30 سال سے ہم این ایچ پی سی کی لائٹ چلا رہے ہیں، اور سٹی میں ہر جگہ پر وارڈوں میں دو دو گھنٹے لائٹ دی جا رہی ہے، ہمارے جو ایریا ہے 50-60 گھر ہیں ان میں لائٹ نہیں دی جا رہی ہے۔ آج ہمارا دھرنا ہے، جینا ہے یا مرنا ہے، آج ہمارا دھرنا ہے، جینا ہے یا مرنا ہے۔